جوش خوش به ساعت مقامی مجلسی خادمین و این خاد امن ملایا سرگرم مجلسی خادمین رشید خان کی خیادت میں منقضہ اس پروگرام میں پرچم کشائی انجام دی گئی. اس موقع پر رشید خان کے علاوہ محمد خادر، محمد سلیم، محمد زبیر، محمد اسلم، تاج الدین اور محمد زاہد اور مسٹر جیرارڈ بھی موجود تھے.